أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرهم مرهم آسمانی ہی اچھے ہوتے ہیں, مرهم رحمانی ہی شفا دیتے ہیں. چھوڑ دیں جو ہوا, جانے دیں جس نے جو کیا, اپنے پیچھے دروازے بند کر کے آگے بڑھ جائیں. زخم دینے والوں, تکلیف پہنچانے والوں, روح کو رونق دینے والوں کو ان کے حال پر چھوڑ کر اپنا حال ٹھیک کریں, کیونکہ آپ کو وہ نہیں بننا جو حالات آپ کو بتا رہے ہیں. آپ کو وہ بننا ہے جو اعمال بناتے ہیں. رب کا بندہ, بندہ مومن, انسان.